عبادت کے لیے، جن کی دھڑکن میں رکھتی ہے اپنی زبان مسلح بے شک سے تن ہے نبی، کٹ گئی رات وقت سحر ہے نبی، اب مسلح بے شک سے تن ہے نبی، کٹ گئی رات وقت سحر ہے نبی، اب اقامت کرو اٹھ کے دعا بنا یا علی کیا بات ہے، کیا اذان دی ہے،